बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहमद अली शाह के साथ एडिक्स न्यूज़ में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की टॉप न्यूज़ में आपको बताऊँगा कि इमरान खान की रिहाई का फ़ैसला हो चुका है। इस सिलसिले में एक टॉप मीटिंग भी हो चुकी है। इस मीटिंग में कौन कौन शामिल था इसके ऊपर बात करेंगे और साथ आपको बताएंगे कि DGISI को तब्दील करने की तैयारी भी हो चुकी है। इन दोनों चीज़ों की आपस में क्या कड़ी मिलती है ये भी आपको बताएंगे। और सबसे मेन खबर कि आसिफ जरदारी के सदर बनते ही पहले दिन ही नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान फड्डा भी शुरू हो चुका है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और आज हमारे लिए सबसे बड़ी खुशखबरी की बात यही है कि इमरान रियाज खान रिहा हो चुके हैं और वो बाहर आ चुके हैं। और ये सब आप लोगों की सपोर्ट और आपकी आवाज़ से ही मुमकिन हुआ कि आप लोगों ने एक हुकूमत के ऊपर एक प्रेशर बनाया, अपनी आवाज़ बुलंद की और उनको जुल्म और जबर के हाथों से आज़ाद करवा लिया। और साथ ही साथ असदूर के लिए आवाज़ बुलंद करते रहिए, वो भी जल्द से जल्द बाहर आएंगे। और उनका आज एक जो शेर बहुत ही ज़्यादा मकबूल हुआ वो मैं आपको सुनाता हूँ कि जो देखता हूँ वही बोलने का आदी हूँ, जो देखता हूँ वही बोलने का आदी हूँ, मैं इस शहर का सबसे बड़ा फसादी हूँ। और एंड पे उनकी एक टैग लाइन है, थैंक यू काजी फाइज ईसा। ये कहते हुए वो पुलिस की वैन में बैठ जाते हैं। अदालत से जाते हुए वो शेर लाजमी पढ़ते हैं और उनकी तनकीद होती है काजी फाइज ईसा के ऊपर। चलें जी, खबरों की तफसील शुरू करते हैं कि इमरान खान की रिहाई का फ़ैसला हो चुका है, क्योंकि एक बहुत ही हाई प्रोफाइल मीटिंग हुई है। उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें तय की गई हैं। अच्छा जी, ये मीटिंग हुई है और इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा हुकूमती बड़े नुमाइंदे शामिल थे, नून लीग और पीपल्स पार्टी के अंदर थे, और कुछ बड़ी शख्सियात थी जो आप समझ सकते हैं कि वो कौन थी, और ब्यूरोक्रेसी के भी बड़े बड़े ओहदेदार थे। और इन सब लोगों ने बैठकर एक मीटिंग की है कि इस वक्त पाकिस्तान को कैसे चलाया जा सकता है। और उसमें मुतफ़िका तौर पर एक ही चीज़ सामने आई है कि इमरान खान को रिहा कर देना चाहिए। और इसके पीछे लॉजिक बहुत बड़ी है, क्योंकि इस वक्त जो फॉरेन करेंसी है, जो रेमिटेंस है पाकिस्तान में, वो एक बहुत ही लो लेवल के ऊपर आ चुके हैं। इनको दोबारा बूस्ट करने के लिए इमरान खान से बोला गया है या उनसे तवक्को की जा रही है वो कोई ऐसा बयान ना दें, और ताकि अवाम रेमिटेंस भेज सके, फॉरेन करेंसी पाकिस्तान में आ सके, जिससे पाकिस्तान की कदर कीमत में इजाफा हो। और ये इस वक्त जो जीत हुई है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की हुई है, क्योंकि उन्होंने अपने फॉरेन करेंसी और अपने रेमिटेंस और सब कुछ रोक के रखा हुआ था। वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट तक नहीं कर रहे थे, और इस वजह से इमरान खान को रिहा करने की एक ये मीटिंग में एक सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट था। और इस मीटिंग में जो तीसरा पॉइंट जो डिस्कस हुआ है, जो ज़ेर बहस आया, वो ये है कि DGISI को नदीम अंजुम साहब को भी तब्दील कर दिया जाए, उनकी जगह किसी और DG को लाया जाए, क्योंकि DGISI भी एक्सटेंशन लेके बैठे हुए थे और उनको काकड़ साहब ने एक्सटेंशन दी थी, और उसकी कोई मुद्दत का तयन नहीं किया गया था कि वो 1 साल के लिए, 6 माह के लिए या गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए, मगर उनको एक्सटेंशन देकर इस पोस्ट के ऊपर दोबारा बिठाया गया था। और जो प्रेस रिलीज़ की गई थी काकड़ साहब की तरफ से वो ये थी कि पॉलिसी के तसलसल को जारी रखने के लिए मैं इनको एक्सटेंशन देना चाह रहा हूँ। वो एक्सटेंशन दे दी गई थी। अब उनको तब्दील किया जा रहा है, उनके बारे में ये सोचा जा रहा है इनकी जगह कोई नया DG लेके आया जाए जो कि एजेंसी को संभाल सके। और ये खबर एजाज सैयद साहब ने ब्रेक की है। उन्होंने अपने प्रोग्राम में बैठकर ये बताया है कि हो सकता है कि इनको तब्दील करके इनको किसी दूसरी पोस्ट के ऊपर भेजा जाए। और उन्होंने ये भी बताया कि हो सकता है इनको अमेरिका के अंदर पाकिस्तानी सफ़ीर लगा दिया जाए, क्योंकि दूसरे मालिक में जितने भी पाकिस्तानी सफ़ीर लगते हैं वो बज़ाहिर दिखने में तो ऐसा ही है कि फॉरेन मिनिस्ट्री उनको रिकमेंड करती है और प्राइम मिनिस्टर उसको अप्रूव करता है। मगर कुछ ममालिक ऐसे हैं जैसे चाइना, अमेरिका, इस तरह का कुछ अरब ममालिक जिनके अंदर GHQ से ये रिकमेंडेशन भी आती है और अप्रूवल भी आती है और बता दिया जाता है कि इसको आप लगाएंगे। क्योंकि इस वक्त अपना बंदा लगाना इसलिए ज़रूरी है कि अमेरिका के अंदर के अमेरिका में पॉलिसी चेंज होने जा रही है, क्योंकि ट्रंप जो हैं वो इस वक्त सदारत के बहुत ही मजबूत कैंडिडेट हैं और वो आने वाले वक्त में दोबारा प्राइम मिनिस्टर बनने जा रहे हैं, सदर बनने जा रहे हैं, जो भी उनका होता है। जो हुकूमत है वो ये चाहती है कि एक तगड़ा बंदा उधर लगाया जाए, अपना बंदा लगाया जाए, ताकि आने वाले वक्त में ट्रंप के साथ जो उसने अपनी आके पॉलिसी चेंज करनी है उसके अंदर पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आ सकती हैं। क्योंकि आपको पता है कि ट्रंप का जो इमरान खान के साथ लिंक है वो किस तरह का है, उसको तोड़ने के लिए भी इनको बहुत ही मजबूत कैंडिडेट की ज़रूरत है कि ये ना हो कि हम इधर कुछ और प्लान करके बैठे हों और ट्रंप आए और हमें उसके दबाव का शिकार होकर इमरान खान के साथ बैठना पड़े, उसको रिहा करके उसकी हुकूमत बनवानी पड़े। इस चीज़ का इनको काफ़ी ख़तरा है। और ट्रंप की जो पॉलिसी है साउथ एशिया के अंदर और बिलखसूस पाकिस्तान के लिहाज से, वो अपना खुलम खुला इजहार कर चुका है। वो तो यहाँ तक भी बयान दे चुका था कि मैं पाकिस्तान के अंदर आकर खान की कैंपेन तक करूँगा। और जिस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है PDM हुकूमत का और इस्टेब्लिशमेंट का और GHQ का,
اس لیے اس چیز کو مزید برقرار رکھنے کے لیے، اس تسلسل کے آگے چلانے کے لیے یہ چیزیں کی جا رہی ہے کہ DGI کو چینج کر کے ان کو امریکہ کے اندر پاکستانی سفیر لگایا جائے، اور پاکستان کے اندر عمران خان کے ساتھ تھوڑی نرمی برتنے کے لیے ادھر ایک نیا DGI لگایا جائے۔ اور دوسری مین وجہ یہ ہے کہ عمران خان کی پارٹی نے، پاکستان تحریک انصاف نے اس وقت پارلیمنٹس کے اندر بھی اور پارلیمنٹس کے باہر بھی اور ٹی وی کے اوپر لائیو شوز کے اندر بھی اس وقت پارا بہت ہی ہائی لیول کے اوپر رکھا ہوا ہے، اور وہ کوئی دوسری بات سننا نہیں چاہ رہے۔ ان کا سب سے پہلا ایک ہی بات ہوتی ہے کہ عمران خان کے جو کیسز ہیں ان کو فیئر ٹرائل کا موقع دیا جائے اور ان کو رہا کر کے ان کو باہر لایا جائے، پھر ہم نیکسٹ بات کرنے کے بارے میں سوچیں گے۔ اور اس وقت عمران خان کے اندر بھی تھوڑی سی نرمی پیدا ہو چکی ہے۔ آج سے پہلے تک ان کو جتنی بھی آفرز ہوئی ہیں اس کے اندر ان کے ایک ہی مطالبہ تھا کہ فارم 45 کے مطابق میری تمام سیٹیں مجھے دی جائیں، اور عدالتوں کے اندر آزادانہ طور کے پر میرے تمام جو کیسز ہیں ان کو سنا جائے اور مجھے میرٹ کے اوپر رہا کیا جائے۔ اور ان کا ایک مین مطالبہ تھا کہ 9 مئی کے اندر جتنا بھی کچھ ہوا ہے، جو آپ لوگ کہہ رہے ہیں، جو ایلیگیشن لگا رہے ہیں، اس کے اوپر ایک نیوٹرل جو ہے جوڈیشل کمیشن قائم کیا جائے جو اس چیز کی انکوائری کرے، تاکہ جو لوگ ہیں وہ باہر آ سکیں، لوگوں کا پتہ چل سکے کہ یہ کون لوگ تھے جو شامل تھے اور کنہوں نے کروایا تھا۔ کیونکہ اس وقت PTI کی یہی ایک بات ہے کہ ہمارے پاس بہت ثبوت ہیں جو کہ اس چیز کے لیے انف ہیں کہ ہم اس کیس میں ون کر سکتے ہیں اگر ایک نیوٹرل جوڈیشل کمیشن قائم ہو جائے۔ اور اس میٹنگ کا جو دوسرا مین پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن سال بعد ہو یا 5 سال بعد ہو یا 6 مہینے بعد ہو، الیکشن تو ہونا ہی ہے۔ اور اس وقت عمران خان کی جو مقبولیت ہے وہ دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے، اسے کم کیسے کیا جائے، اور اس کے لیے بھی ایک مین چیز یہی انہوں نے ڈسکس کی ہے کہ عمران خان کو رہا کیا جائے اور اس کو لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے اور اس کے اوپر تنقید کی جائے۔ اسی طریقے سے اس کی پاپولیرٹی کم ہونی ہوگی اگر ہونی ہوئی، ادروائز ایسا کوئی چانس نہیں ہے، کیونکہ اس وقت تک وہ 60% 65% مقبول ہیں، اور آنے والے الیکشن تک وہ 30% زیادہ مقبول ہو جائیں گے۔ جو انہوں نے سرویز پھر سے کروائے ہیں کہ اس کی مقبولیت کہاں تک جا سکتی ہے، اس کے اندر یہی چیز آئی ہے، اور اس چیز کا ان کو خاصا خوف ہے کہ آنے والے وقت میں جب بھی نیکسٹ الیکشن ہوگا، اگر وہ فری اینڈ فیئر ہو گیا تو اس میں پرائم منسٹر عمران خان ہی ہوگا، اور اس نے ہمیں مزید رگڑا دے دینا ہے، اور اس لیے ان کے ساتھ نرمی برتنے کا ایک رجحان پیدا کیا جا رہا ہے، جس کے اوپر خواجہ آصف نے بھی بولا ہے کہ عمران خان اپنے کیسز عدالتوں میں جا کے لڑیں، اگر عدالتیں انہیں رہا کر دیتی ہیں تو سو بسم اللہ، کیونکہ اس وقت حکومت کو بھی پتہ ہے کہ جن جن کیسز میں ہم ان کو پھنسا رہے ہیں یا پھنسا چکے ہیں یہ سب بوگس ہیں، ان کا کوئی حل نہیں ہے، زیادہ دیر تک ان کو قید نہیں رکھا جا سکتا۔ اس وقت وہ پوائنٹ سکورنگ کے لیے اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں کہ عدالتوں کے تھرو وہ باہر آ سکتے ہیں تو آ جائیں، اور عمران خان کی بھی یہی مرضی ہے کہ میں جب بھی باہر آؤں میں عدالتوں سے انصاف لے کر ہی آؤں، میں کسی ڈیل کے تھرو نہ آؤں، کیونکہ عدالتیں اگر آپ کو معاف کریں گی تو آپ کے اوپر سے ایلیگیشن ختم ہوگا، اگر عدالتیں معاف نہیں کریں گی، آپ کسی باہر سے ڈیل لے کے آئیں گے تو وہ آپ کے اوپر ایلیگیشن رہے گا جو آنے والی زندگی تک آپ کے سر کے اوپر رہے گا۔ اس وجہ سے عمران خان عدالتوں کے تھرو ہی انصاف لے کر، فری ٹرائل لے کر باہر آنا چاہ رہے ہیں۔ اچھا، یہ سب سے بڑی اور مین خبر کہ آصف زرداری کے صدر بنتے ہی، صدر ہاؤس پہنچتے ہی پہلے دن ہی ان کے اور نون لیگ کے اندر ایک پھڈا پیدا ہو چکا ہے، اور نون لیگ کا اس وقت بہت ہی مضبوط پوائنٹ یہ ہے کہ آپ بھی وزارتیں لیں اور بلاول بھٹو کو بالخصوص میری کابینہ میں شامل کریں۔ یہ شہباز شریف کی ایک مضبوط ڈیمانڈ ہے، وہ چاہتے ہیں کہ آنے والے وقت میں جب بھی اس حکومت کا بوجھ بانٹا جائے تو ہم دونوں پارٹیز کے اوپر بانٹا جائے، ہم بالکل ہی نون لیگ کو اس کے نیچے نہ دبایا جائے۔ مگر اس وقت جو بلاول صاحب کی پالیسی ہے وہ اس وقت بالکل حکومت سے آؤٹ رہنا چاہتے ہیں، وہ صدارت تک نہیں لینا چاہتے تھے، مگر وہ باپ کے آگے مجبور ہو کر انہوں نے بولا ٹھیک ہے آپ صدارت لے لیں، مگر پارٹی کا کوئی بندہ کسی وزارت میں نہیں بیٹھے گا۔ یہ ان دونوں باپ بیٹے کی آپس میں ڈیل تھی جس کے وجہ سے انہوں نے صدارت لی، اور اس وقت بلاول صاحب چاہ رہے ہیں کہ میں سندھ کے اندر رہ کر ہی ساری سیاست کروں اور میں کسی بھی منسٹری کے اندر نہ ہوں، وفاقی کابینہ کا میں حصہ نہ بنوں، نہ ہی میں اپنی پارٹی کا کسی ممبر کو وفاقی کابینہ کا حصہ بناؤں، کیونکہ بلاول بھٹو کو بھی یہ خدشہ ہے کہ جس طرح کی یہ حکومت بنی ہے یہ 1 سے 1.5 سال تک ہی چلے گی، اور وہ اپنا سیاسی نقصان نہیں کرنا چاہ رہے اس حکومت کے ساتھ بیٹھ کر، کیونکہ پچھلی PDM میں بھی جب PDM 1 بنی تھی اس کے اندر بھی انہوں نے تھوڑے ٹائم بعد ہی یہ اعلان کر دیا تھا کہ ہم PDM کا حصہ نہیں ہیں، اور وہ ٹی وی کے اوپر آ کر اپنی ایک پراپر کیمپین چلاتے رہے کہ ہم PDM سے دور ہیں، ہمارا PDM سے کوئی واسطہ نہیں ہے، یہ باقی پارٹیز کی ایک موومنٹ ہے، اس کے اندر وہی ہیں، پیپلز پارٹی اس میں شامل نہیں ہے، اور اس کا ان کو اچھا خاصا فائدہ ہوا کہ انہوں نے قومی اسمبلی کے اندر 50 تک کی سیٹیں بنا لی، جو کہ پہلے ان کی 20-22 تھی، بات جو بھی تھی مگر پہلے کم تھی، اس ٹائم انہوں نے زیادہ سیٹیں بنا لی ایک چھوٹے سے موقف کی وجہ سے، اور اس وقت بلاول صاحب چاہ رہے
رہے ہیں کہ میں اسی موقف کو آگے چلاتا جاؤں اور میں نیکسٹ الیکشن میں اپنی پرائم منسٹرشپ کے لیے ایک مضبوط کینڈیڈیٹ بن سکوں، اور وہ اپنی پرائم منسٹرشپ کے اوپر نظر رکھے ہوئے بیٹھے ہیں، اور زرداری صاحب کی نظر اس وقت صدارت کے اوپر تھی، کیونکہ صدر بننا ان کے لیے اس لیے زیادہ ضروری تھا کہ وہ عمر کے حصے میں پہنچ چکے ہیں کہ وہ زیادہ خجل نہیں ہو سکتے، زیادہ بھٹک نہیں سکتے عدالتوں کے اندر، اور جو پرائم منسٹر ہوتا ہے اس کو استثناء ہوتا ہے کسی بھی عدالت میں جانے سے، وہ کسی بھی عدالت میں اپیئر نہ ہو تو اس کو بلایا نہیں جا سکتا۔ یہ اختیارات، یہ ایک پاور ہوتی ہے صدر کے پاس، کیونکہ وہ پاکستان کا سپریم لیڈر ہوتا ہے اور وہ سب سے بڑی آئینی پوسٹ کے اوپر بیٹھا ہوتا ہے، اس کو کوئی بھی بلا نہیں سکتا، جس نے بھی ملنا ہے اس کے پاس جانا پڑتا ہے۔ تو زرداری صاحب اس چیز کو انجوائے بھی کرنا چاہتے تھے اور اپنے کیسز سے چھٹکارا پانے کے لیے بھی اس چیز کو انہوں نے کنسیڈر کیا، اور وہ اپنے عمر کے آخری حصے میں اس چیز کا اویل کر کے اس کو اپنا حق سمجھتے تھے۔ اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔